السلام علیکم، میں اس وقت موجود ہوں سیون ریلوے اسٹیشن کے نزدیک، اور یہ سامنے پہاڑیوں پہ سے ریلوے لائن گزر رہی ہے جو کہ مین لائن 2 ہے۔ یہ ریلوے لائن آگے چلتے چلتے مزید اونچائی کی طرف جاتی ہے اور پھر اس کے بعد واپس نیچے کی طرف آتی ہے۔ اس کے علاوہ کافی دیر تک یہ نیشنل ہائی وے کے آس پاس ہی ہوتی ہے، کبھی لیفٹ سائڈ تو کبھی رائٹ سائڈ۔ بہت ہی خوبصورت لوکیشن ہے یہ، اس سے ملتی جلتی لوکیشن آپ کو بلوچستان میں بھی نظر آئے گی۔ یہ پل کراس کر کے ریلوے لائن اب لیفٹ سائڈ کی طرف آ جائے گی۔ اب یہ لائن دوبارہ واپس رائٹ سائڈ پہ آ رہی ہے اور تھوڑی ہی دیر میں دوبارہ پھر لیفٹ سائڈ کی طرف آ جائے گی۔
काफ़ी दूर तक आपको रेलवे लाइन दिखाने की कोशिश की है, और अब थोड़ा आगे जाके सिंध यूनिवर्सिटी के रेलवे स्टेशन पे ये लाइन रोड से अलग हो जाएगी।